کل کے مددگار سرداروں کے سردار مشکل کشائی ہو میرے مولا میرے سرکار اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا میری کون سنے گا زہرا کی مصیبت کا تمہیں آستالی مشکل کو میری حل کرو مشکل خوشحالی مشکل کو میری حل کرو مشکل خوشحالی مولا مولا میری نگاہوں حاصل ہو یہ شرف جیتے جی ایک بار دکھا مشکل کو میری حل کرو مشکل خوشحالی مشکل کو میرا حل کرو بی بی راضی ہوں مشکل خوشحالی مشکل گھڑی ہے کیجیے آسان راستے صبر کرم ومالی سکینہ کے واسطے سکینہ کے واسطے تم بن نہیں ہے ارے تم بن نہیں ہے کوئی میرا آسرا مشکل کو میری حل کرو مشکل خوشحالی ہر حجت ہے کہاں کہاں مولا علی کو پکارا ہے زندہ میں جب بہن کا جنازہ نہ اٹھ سکا زندہ میں جب بہن کا جنازہ نہ اٹھ سکا ہائے تڑپ کے سید سجاد نے کہا سجاد نے کہا وقت مدد ہے آئیے یا مرتضی ارے وقت مدد ہے آئیے یا مرتضی علی مشکل کو میری حل کرو مشکل خوشحالی ہائے حسین ہائے حسین ہائے ضعیفی کا وہ سما دیکھی جوان بیٹے کے سینے میں جان سنا ارے رکھ کر سنا پہ ہاتھ تڑپ کر بہالی مشکل کو میری حل کرو مشکل خوشحالی ہاں جس دم اسیر ہو کے چلی شام کی طرح زینب پکاری دیکھ کے ہائے سوئے نجر کس طرح شام مشکل کو میری حل کرو مشکل خوشحالی آخری شعر پڑھا ہوں ساری دعائیں ایک طرف یہ دعا ایک طرف ہے زیشان اور رضا کے لبوں پر دعا ہے یہ غیبت سے جلد بار میں بیٹے کو بھیجئے بیٹے کو بھیجئے ارے مشکل مجلس کی قبولیت کے لیے دعاؤں کی قبولیت کے لیے آغا ابوالحسن اقبی کے بلندی درجات کے لیے برائے تعجب ظہور امام زمان علیہ السلام بلند ترین صلوات